अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर सादिया मोइन। प्रोग्राम मुस्कुराहट में आपके साथ। नाज़रीन कराम, मुस्कुराना और बोलना हर बच्चे का बुनियादी हक है। अल्लाह ताला ने हर इंसान को मुकम्मल और सेहतमंद पैदा किया है, लेकिन अगर किसी पैदाइशी नकाइस या हादसाती नकाइस की सूरत में बंदा किसी परेशानी का शिकार हो जाता है तो अल्लाह ताला ने ऐसे मसीहा पैदा किए हैं जिनके इलाज करने से या सर्जरी करने से वो मरीज़ सेहतियाबी की तरफ गामजन हो जाता है। हमारा ये प्रोग्राम मुख्तलिफ अक़साम की सर्जरी से आगाही के लिए मुरतब दिया गया है। इसमें सबसे ज़्यादा जिस पे हम बात करेंगे और आज का जो हमारा ख़ास टॉपिक है, ऐसे बच्चे जो पैदाइशी तौर पे जिनके होठ और तालू कटे होते हैं, उनकी सर्जरी से मुतालिक इस प्रोग्राम में आप जान सकते हैं। नाज़रीन, जब किसी घर में ऐसा बच्चा पैदा हो जाता है जिसका कुदरती तौर पे होठ कटा हो या तालू कटा हो, मतलब पैदाइशी तौर पे, तो उसके वालिदैन बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। उनको ये अंदाज़ा ही नहीं हो पाता कि हमारा बच्चा आया सही भी हो सकता है या नहीं, या हमें इसकी सर्जरी से मुतालिक किस डॉक्टर से मिलना चाहिए, कौन से हॉस्पिटल में जाके इस डॉक्टर को दिखाना चाहिए, तो ये वालिदैन को नहीं मालूम होता। लेकिन अल्लाह ताला ने बहुत सारे ऐसे मसीहा पैदा किए हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी को खिदमत खल्क के लिए वक्फ कर दिया है। उन्हीं मसीहाओं में से आज हमारे साथ एक हमारे बेहतरीन मसीहा मौजूद हैं जो प्रोफेसर हैं, प्लास्टिक सर्जन हैं, पाकिस्तान के नंबर 1 प्लास्टिक सर्जन हैं। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर अशरफ गनात्रा। अपने मेहमान को खुशामदीद करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, क्या हाल है, खैरियत से? नाज़रीन, डॉक्टर अशरफ गनात्रा तकरीबन 30-35 साल से शोबा प्लास्टिक सर्जरी से मुंसलिक हैं और तकरीबन 30 साल से डॉ यूनिवर्सिटी और सिविल हॉस्पिटल में शोबा प्लास्टिक सर्जरी में अपनी खिदमात अंजाम दे रहे हैं। इसके साथ पाकिस्तान के पहले 10 प्लास्टिक सर्जन्स में इनका शुमार किया जाता है। इसके अलावा डॉक्टर अशरफ गनात्रा पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ प्लास्टिक सर्जन के सदर भी हैं और डॉक्टर साहब होठ कटे तालू कटे बच्चों के लिए मुफ्त कैंप करते हैं। पाकिस्तान में कई कैंप किए हैं और बहुत सारे बच्चों के बोलने और हंसने का बाइस बनते हैं। ये अल्लाह ताला ने इनको शिफायाबी से हमकिनार किया है जो उनके हाथ में अता की है। नाज़रीन, मैंने आपको पहले भी ये बताया था, डॉक्टर साहब ने भी हमें बताया था कि जब डॉक्टर साहब सर्जरी करते हैं तो उनकी पूरी डॉक्टर्स की टीम होती है। नाज़रीन, डॉक्टर अशरफ गनात्रा की सर्जिकल टीम के 2 डॉक्टर्स आज हमारे साथ मौजूद हैं। होते तो बहुत सारी टीम मेंबर्स हैं उनके, लेकिन आज हमने 2 डॉक्टर्स को इनवाइट किया है। उनका मैं आपका तारुफ ज़रूर करवाना चाहूँगी। हमारे साथ मौजूद हैं ENT स्पेशलिस्ट हैं, हेड एंड नेक सर्जन हैं, प्रोफेसर हैं एंड हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हैं ऑफ ENT के हमदर्द यूनिवर्सिटी कराची और मेंबर हैं क्लफ पाकिस्तान के। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर औसाफ अहमद खान जो FCPS भी हैं और FRCS भी हैं। तो अपने मेहमान को खुशामदीद करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, क्या हाल है, खैरियत से? बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब तशरीफ लाए। नाज़रीन, इसके अगले हमारे मेहमान जो ऑर्थोडोंटिस्ट हैं डॉक्टर मोहम्मद अशफाक यूनुस, FCPS हैं। इन्होंने अपना BDS जो कराची मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज से कंप्लीट किया है। इसके साथ आखान मेडिकल हॉस्पिटल के शोबा ऑर्थोडोंटिस्ट से मुंसलिक रहे और आजकल ये डॉक्टर अशरफ गनात्रा की सर्जिकल टीम में अल-मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी में खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। हम अपने मेहमान को खुशामदीद करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, खैरियत से? नाज़रीन, ये तीनों हमारे पास एक ऐसे नाम है डॉक्टर अशरफ गनात्रा और उनकी टीम मेंबर्स जो बहुत जैसे कहते हैं ना मोहब्बत से उन बच्चों का इलाज करते हैं। तो सबसे पहले डॉक्टर साहब के पास चलते हैं। जब किसी घर में कोई बच्चा पैदा होता है और अगर वो पैदाइशी तौर पर होठ कटे और तालू कटे प्रॉब्लम्स का शिकार है तो उसकी फैमिली मेंबर को डॉक्टर साहब किस तरीके से मुतमईन करते हैं, पहले किस तरह समझाते हैं, ये सारी बातें जानेंगे हम डॉक्टर साहब से। डॉक्टर साहब, आपसे मैं पहले एक बात ये पूछना चाहती हूँ, जब कोई पेरेंट्स अपने बच्चे को लेकर आते हैं तो वो बहुत डिसहार्टेड हैं, बहुत घबराए हुए होते हैं, उन्हें यही नहीं मालूम होता आगे से बच्चे का होठ सही भी होगा यानी। फर्स्ट स्टेप में आप पहले पेरेंट्स को कैसे मुतमईन करते हैं कि आपका बच्चा ठीक हो जाएगा? सबसे पहले तो हमारी कोशिश यही होती है कि उनको हम ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन करें कि भाई ये ऐसी बीमारी है कि जिसका इलाज मुमकिन है और ये ऐसी बीमारी है कि जो बिल्कुल ठीक हो सकते हैं, माशरे में कारआमद फ़र्द बन सकते हैं। जी जी। उनको हम एग्जांपल्स भी देते हैं, मरीज़ों के नंबर्स भी देते हैं जिनको पहले ऑपरेट कर चुके हैं और उनको सारी चीज़ें एक्सप्लेन करते हैं। बहुत सारे लोगों के जहन में ये होता है कि ये चांद गिरन सूरज गिरन की वजह से हो रहा है या आसिफ का साया है या कोई माँ मनूस है। ये सारी चीज़ें हम उनको समझाते हैं कि इसका कोई भी ताल्लुक़ इससे नहीं है। उनको अच्छी तरह से एक्सप्लेन करते हैं पूरा टाइम टेबल, जो सर्जरी का टाइम टेबल होता है कि 3 माह पे पहले उनको क्या करना, शुरू करते हैं फीडिंग से कि बच्चे को कैसे फीड कराना है, फिर इसको बच्चों को डॉक्टर को कैसे दिखाना है, कौन सा दूध इस्तेमाल करना है, माँ का दूध कैसे पिलाना है। इस तरीके से फिर सर्जरी का बताते हैं कि 3 माह पे पहले होंठ की सर्जरी होगी, फिर 9 माह से 18 माह पे तालू की सर्जरी होगी
اور پھر مسوڑوں کی سرجری ہوگی. اور اس دوران میں سب ڈاکٹروں کے رول بتاتے ہیں, آرتھوڈونٹسٹ کا رول بتاتے ہیں, ENT سرجن کا رول بتاتے ہیں, ان کو ہم اسپیچ تھراپسٹ کی اس متعلق بتاتے ہیں, اور ساری چیزوں کو ہم اچھی طرح سے ایکسپلین کرتے ہیں. اور ساتھ میں ان کو ہم مختلف ماؤں کے نمبر دیتے ہیں, ٹیلی فون نمبر جو پہلے آپریٹ ہو چکے ہیں, تاکہ وہ ان سے رابطہ کر سکیں. کچھ ایسے گروپس بنائے ہوئے واٹس ایپ گروپس جس میں یہ مائیں اپنے خالات کا تبادلہ کرتی ہیں اور ایک دوسرے کو تسلی دیتی ہیں. تو آج ہی صبح کی بات ہے کہ ایک پیشنٹ آیا تھا میرے پاس جو 6 دن کا بچہ تھا, اور ماں اپسیٹ تھی, حالانکہ ماں خود ڈینٹل سرجن تھی لیکن کوائٹ اپسیٹ تھی. ہاں, اس کو اصل میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب جذبات آ جاتے ہیں تو عقل پیچھے رہ جاتی ہے. بالکل. تو وہ جو ساری اس کی اپنی نالج تھی وہ سب پیچھے رہ گئی, اور وہ پریشان تھی, اپسیٹ تھی کہ یہ کیا ہو گیا. تو اس کو اچھی طرح سے ایکسپلین کیا, اس کو بتایا کہ یہ آپ نے کرنا ہے, تو دے ور کوائٹ سیٹسفائی. تو یہ پورا ایک ٹیم ورک ہے, اور اس لیے آج ہماری ٹیم کے 2 ممبر بھی ہمارے ساتھ ہیں کہ یہ دیکھ سکیں, کیونکہ پہلے 3 مہینے میں آرتھوڈونٹک ٹریٹمنٹ مسٹ ہے. تو وہ جو ڈاکٹر اشفاق ہیں وہ آرتھوڈونٹک ٹریٹمنٹ شروع کرتے ہیں, اور پہلے 3 مہینوں میں اگر آرتھوڈونٹک ٹریٹمنٹ نہیں ہوتا تو وہ ہونٹ اتنا اچھا نہیں بیٹھتا سرجری کے بعد. تو ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ آرتھوڈونٹک ٹریٹمنٹ پہلے 3 ماہ میں شروع ہو جائے. جی صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, جو آپ کی ٹیم کے ہمارے پاس ایک ڈاکٹر موجود ہے سرجیکل ٹیم کے ENT ڈاکٹر اوصاف احمد. ڈاکٹر صاحب میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتی ہوں, جب کوئی بچہ ہونٹ کٹا, تعلق کٹا ہے, ڈاکٹر صاحب نے سرجری سٹارٹ کی, تو اس کے جو اثرات آپ پہلے سے مطلب دیکھ رہے ہوتے ہیں, پہلے جب وزٹ سرجری سے پہلے بھی کرتے ہوں گے ڈیفینیٹلی, کہ بچے کے ناک یا حلق یا کان پہ اس کا کیا اثر پڑتا ہے, اس حوالے سے پلیز بتائیں. دیکھیے, یہ بات ہمیں سمجھنا بہت ضروری ہے کہ جو ENT کا ہمارا ایریا ہے یا ریجن ہے, جو تالو کٹا ہوا ہے اور ہونٹ کٹے ہوئے ہیں, وہ اسی ایریا کے اندر انوالو ہے. تو اس کا ڈیفینیٹلی ہمارے ENT ریجن کے اوپر بہت افیکٹ ہوتا ہے. اچھا, ENT میں ایئر, نوز اینڈ تھروٹ 3 چیزیں آتی ہیں, تینوں آپس میں انٹر کنیکٹڈ ہیں. بالکل ایسے. اگر ایک جگہ خرابی ہے تو اس کا اثر دوسری جگہ پہ ہوگا. کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ اثر بہت آبویس ہوتا ہے, کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ اثر پتہ نہیں چلتا ہے, واضح نہیں ہوتا ہے. یہ تو جو بہت آبویس اثر ہیں وہ یہ ہیں کہ جیسے ڈاکٹر اشرف نے بتایا کہ ان کو فیڈنگ پرابلم ہوتی ہے, ان کو بریتھنگ پرابلم ہوتی ہے, اور ان کی اسپیچ افیکٹڈ ہوتی ہے فرام دا ویری بگننگ ٹل جب تک کہ ان کی سرجری نہ ہو جائے یا اسپیچ تھراپی نہ ہو جائے. اور ایک افیکٹ ایسا ہے جو بہت اگنور کیا جاتا ہے یا جس پہ اتنی توجہ نہیں ہوتی, وہ کانوں پہ ہوتا ہے. اچھا. کہ ان کی ہیئرنگ افیکٹ ہوتی ہے, ان کے کان میں انفیکشن ہوتے ہیں. اور اس کی مین وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہمارے ناک کا جو پچھلا حصہ ہے جہاں پہ یہ تالو ختم ہوتا ہے, جس کو پیلیٹ کہتے ہیں, وہاں پہ ایک ٹیوب ہوتی ہے جو ناک کے پچھلے حصے کو کان سے کنیکٹ کرتی ہے. اور اس ٹیوب کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ ہمارے کان کا جو درمیانی حصہ ہے یا مڈل ایئر ہے اس کے پریشر کو مینٹین کرے, which is very essential for the normal functioning of middle ear and hence our hearing. تو جب وہ تالو کٹا ہوا ہوتا ہے تو وہ ٹیوب صحیح کام نہیں کرتی, اور اس ٹیوب کے صحیح نہ کام کرنے کی وجہ سے مڈل ایئر کے فنکشن پہ افیکٹ ہوتا ہے, جس سے اس کے اندر یا تو فلوئڈ جمع ہو جاتا ہے یا انفیکشن ہوتا ہے یا اور مسئلہ. اچھا ڈاکٹر صاحب, جب ماں بچے کو فیڈ کرواتی ہے, ڈاکٹر صاحب نے ہمیں بتایا تھا کہ ہارس رائڈنگ پوزیشن پہ ہوتا ہے وہ عموماً, تو کیا ایسی پوزیشن میں بھی خطرہ ہوتا ہے کہ بچے کو اگر ذرا سی ڈسٹرب پوزیشن پہ ہوا تو وہ جو فیڈ کروا رہی ہے دودھ کان کی طرف بھی جا سکتا ہے یا ناک کی طرف؟ ایک تو بچوں میں ویسے ہی ان کے ڈیولپمنٹلی وہ ٹیوب کی جو پوزیشن ہے یا وہ لوکیشن ہے وہ ایڈلٹ سے ڈفرینٹ ہوتی ہے. جی. تو دے آر ویری پرون کہ جب وہ ان کو فیڈ کرایا جائے گا, صحیح پوزیشن میں نہیں فیڈ کرایا جائے گا تو وہ پانی ہو یا ملک ہو وہ اس ٹیوب کے تھرو کان میں چلا جاتا ہے. اور اگر ان کو کلیفٹ لپ پیلیٹ ہے تو یہ انسیڈنس یا اس کے چانسز زیادہ بڑھ جاتے ہیں, اور جس کی وجہ سے ان کے اندر کان کے اندر ریکرنٹ انفیکشن یا بار بار انفیکشن ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. ناظرین کرام, ہمارے ساتھ موجود ہیں آرتھوڈونٹسٹ. یہ آرتھوڈونٹسٹ ڈاکٹر اشرف گناتر کی سرجیکل ٹیم کا حصہ ہیں, لیکن یہ ڈینٹسٹ اور ڈونٹسٹ یہ تو ہم خود ان سے ضرور جانیں گے, لیکن ایک بات ضرور میں تھوڑی سی بتانا چاہوں گی کہ جب ہمارے منہ میں کوئی پرابلم ہوتی ہے, ہمارے دانتوں میں درد ہوتا ہے یا ہمارے گمس میں کوئی سوائلنگ ہے, جاز میں کوئی پرابلم ہے, ایون کہ ہمیں سائنس نروز کا کوئی پرابلم ہوتا ہے تو ہمارے دانتوں میں درد ہوتا ہے, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ بس ہم ڈینٹسٹ کے پاس جائیں گے اور وہ ٹھیک کر دے گا, کیونکہ ہماری اوورل ہیلتھ کا ذمہ دار ڈینٹسٹ ہوتا ہے. اور یہ آرتھوڈونٹسٹ ڈیفینیٹلی دونوں کا کام ایک ہی ہے, لیکن چونکہ یہ سرجیکل ٹیم کا حصہ ہیں اور ان کا کیا کام ہوتا ہے اس سرجری کے دوران یا اس سے پہلے بعد میں, تو یہ ہم جانتے ہیں آرتھوڈونٹسٹ سے. جی ڈاکٹر صاحب. اچھا, بیسکلی آرتھوڈونٹسٹ جو
ڈینٹسٹ کی ایک فیلڈ ہے اور جی جی. اسپیشلٹی آرتھو کا مطلب ہے سیدھا کرنا اور ڈینٹسٹ میں مطلب دانت. تو دانت بیسیکلی لگے ہوتے ہیں جبڑے پہ اور جبڑا سب ریسٹ کرتا ہے, ہونٹ جو ہمارا ریسٹ کرتا ہے, ناک ہونٹ وہ سب جبڑے پہ ریسٹ کرتے ہیں. اب جو بات ہوتی ہے رول ہمارا کیا ہے کٹے ہوئے ہونٹ اور تالو والے پیشنٹس میں, جیسے کہ ڈاکٹر سر نے بتایا کہ جب سرجری کرتے ہیں 3 مہینے میں یہ ہونٹ کی سرجری کرتے ہیں. جب کٹا ہوا ہونٹ والا بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کا گیپ زیادہ ہوتا ہے. اس وقت اگر سرجری کی جائے یا اتنے بڑے گیپ میں سرجری کی تو سرجری کا ایک نشان آتا ہے ہمیشہ. جی جی بالکل. کہ اگر ہم بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس میں بہت سارے ہارمونز ہوتے ہیں جو اپنی ماں سے اس نے لیے ہوئے ہوتے ہیں, جس میں ایسٹروجن ہوتا ہے ہارمون. ایسٹروجن ہونے کی وجہ سے بچے میں وہ ٹیشو کو ہم مولڈ کر سکتے ہیں, بہت آسانی سے اس کو قریب کر سکتے ہیں جو کہ ڈیفیکٹ زیادہ ہو, یا اگر وہ کٹا ہوا حصے کا سائز زیادہ ہے تو ہم اس کو کم کر دیتے ہیں کچھ اپلائنس لگا کے, ٹیپس لگا کے, تاکہ جب بچہ سرجری پہ جائے 3 مہینے میں تو وہ سرجری کا نشان کم سے کم ہو اور سرجن کو آسانی ہو ہونٹ کو بٹھانے میں اور اس کو جوڑنے میں. صحیح. اور ڈاکٹر صاحب جیسے آپ نے جب سرجری سٹارٹ ہوئی ہے اس سے پہلے بھی آپ بچے کے دانتوں کا معائنہ کرتے ہیں, اس کے بعد مسوڑوں کا, کیونکہ پوزیشن کیسی ہے کہ آپ جب ایک پیلپٹ کریں گے کہ ہاتھ یہ صحیح بون ہے یا ہمیں اس کی بون گرافٹنگ کرنی ہوگی, اس متعلق اپنے پیشنٹس کو کس طریقے سے مطمئن کرتے ہیں؟ ٹھیک ہے. ایسے بیسکلی آرتھوڈونٹسٹ کا رول اس کٹے ہوئے پیشنٹس میں 2-3 دفعہ آتا ہے. سب سے پہلے نیا بچہ جب پیدا ہوتا ہے اور اس کی ہونٹ کی سرجری ہونی ہے اس سے پہلے آتا ہے. پھر جب بچہ 7-8 سال کا ہوتا ہے اس وقت اس کے مسوڑے میں ہڈی ڈلنی ہوتی ہے, جو کہ دوبارہ سے ہم ریفر کرتے ہیں پلاسٹک سرجن کے پاس. اس سے پہلے بھی آرتھوڈونٹسٹ کا رول یہ ہوتا ہے کہ اس ہڈی کو صحیح شکل دی جائے. کٹے ہوئے ہونٹ اور تالو والے بچوں میں یوزلی جو اوپر کا جبڑا ہوتا ہے وہ پچکا ہوا ہے یا کنسٹرکٹڈ ہوتا ہے بہت زیادہ. صحیح. ہڈی کیونکہ ڈلنی ہے, اس سے پہلے اس کو صحیح شکل دے دیتے ہیں, اپلائنس لا کے اس کو کھول دیتے ہیں, اس کی نارمل جو سائز ہوتا ہے اس میں لانے کی کوشش کرتے ہیں, اور اس کے بعد ہم اس کو ریفر کرتے ہیں کہ پلاسٹک سرجن اب اس میں ہڈی ڈال کے اس کو برابر کریں. ٹھیک ہے. ناظرین کرام, پروگرام مسکراہٹ میں ایک چھوٹا سا بریک ہے, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں پروگرام مسکراہٹ میں, اور ہمارے ساتھ بہت جس کہتے ہیں نا محنت کرنے والے ڈاکٹر جو ایک ایسا کام کر رہے ہیں جو ہم کبھی شاید سنتے بھی نہیں تھے, سوچتے بھی نہیں تھے کہ ہونٹ اور تالو کٹا ہوا اگر بچہ ہے تو اس کی سرجری بھی ہو سکتی ہے اور صحیح بھی ہو سکتا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر اشرف گناترا اور ان کی ٹیم کے 2 ڈاکٹر, ایک ہیں ENT اسپیشلسٹ اور ایک ہیں آرتھوڈونٹسٹ, اور ڈاکٹر صاحب کی ٹیم کے مزید ڈاکٹرز بھی ہوتے ہیں, وہ انشاءاللہ ہم فردر پروگرامس میں آپ سے ملاقات ضرور کروائیں گے. ناظرین کرام, چلتے ہیں ڈاکٹر اشرف گناترا کی طرف اور ان سے یہ جانتے ہیں کہ آپ کی ایک وقت کی سرجیکل ٹیم میں جو لوگ, کتنے ڈاکٹرز آپ کے ساتھ موجود ہیں اور کس طریقے سے کام کر رہے ہوتے ہیں, اور آپ کیا کنٹینیو ان سے جو رابطے میں رہتے ہیں, یہ ساری جانتے ہیں ڈاکٹر صاحب سے. جی ڈاکٹر صاحب. ایکچولی جو ہماری ٹیم ہے اس کو آپ 2 میں ڈیوائڈ کر سکتے ہیں, ایک سرجیکل ٹیم ہے اور ایک نان سرجیکل ٹیم. اچھا صحیح. سرجیکل ٹیم کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو سرجری جو ہم کرتے ہیں اس میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, اس میں ہمارے ساتھ بے ہوشی کے ڈاکٹرز ہوتے ہیں, جونیئر ٹریننگ ڈاکٹرز ہوتے ہیں اور ٹیکنیشینز ہوتے ہیں. یہ جب سرجری ہم کر رہے ہوتے ہیں آپریشن تھیٹر میں, یہ سب ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, اور آپریشن کے بعد بھی جو ڈاکٹرز ہیں جن کو ہم RMOs کہتے ہیں, ریزیڈنٹ میڈیکل آفیسرز, وہ ان مریضوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور کیئر کر رہے ہوتے ہیں. نان سرجیکل ٹیم میں جو آرتھوڈونٹسٹ ہیں, اسپیچ تھراپسٹ ہیں اور سائیکولوجسٹ ہیں, یہ سرجری میں شامل نہیں ہوتے, لیکن ان کا بہت امپورٹنٹ رول ہوتا ہے ہر ایک کا اپنی جگہ پہ. آرتھوڈونٹسٹ ہماری ہیلپ کرتے ہیں شروع کے 3 مہینوں میں جب وہ آرتھوڈونٹک ٹریٹمنٹ کر کے ہونٹ اور ناک کو بہتر کرتے ہیں, اس کو ہم نیزو ایلویولر مولڈنگ کہتے ہیں. پھر 8 سے 11 سال میں واپس ان کی ضرورت پڑتی ہے اور یہ مسوڑوں کو قریب لاتے ہیں اور ہم ہڈی ڈالتے ہیں اس میں, اس کو ہم ایلویولر بون گرافٹنگ کہتے ہیں. 2 ٹائم پہ ان کی کافی ضرورت پڑتی ہے. اس کے علاوہ سائیکولوجسٹ کی ہمیں ضرورت پڑتی رہتی ہے, یہ نان سرجیکل ٹیم کا ممبر ہوتے ہیں. بہت سارے بچے جو بڑے بھی ہو جاتے ہیں وہ سائیکولوجیکل پرابلم, نفسیاتی مسائل کا شکار ہوتے ہیں, اور سائیکولوجسٹ ان کے ہیلپ کرتے ہیں, ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں اور ان کے پرابلمس کو حل کرتے ہیں. سیم اس طریقے سے اسپیچ تھراپسٹ جو ہوتے ہیں, اسپیچ لینگویج پیتھولوجسٹ, وہ جو بچے صحیح نہیں بول پا رہے ہوتے ہیں ان کو اسپیچ تھراپی پہ ہیلپ کرتے ہیں اور مدد کرتے ہیں. یہ ہماری ٹیم کا حصہ ہے جو ہماری نان سرجیکل ٹیم. جی جی. ناظرین کرام, جیسے ENT اسپیشلسٹ ہمارے پاس ہیں, جب ہمیں کوئی پرابلم ہوتی ہے, ہمیں کان میں کوئی درد ہے یا ہمارے حلق میں کوئی ایشو ہو گیا یا ناک میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے, ہم سب سے پہلے جاتے ہیں ENT کو دکھاتے ہیں کہ بس ان کے پاس چلے گئے, ہم یہ ٹھیک کریں گے. لیکن یہاں پہ چونکہ یہ ڈاکٹر اشرف گناترا کی سرجیکل ٹیم کا حصہ ہیں اور بڑا اہم, وہ جب سرجری کر رہے ہوتے ہیں تو اس وقت جب وہ تالو کٹا ہو یا ہونٹ کٹا ہو, اس کو سرجری جب کر دیتے ہیں, اس کے بعد اگر کیا پرابلم آ سکتی ہیں بچے کے حلق میں, بچے کے کان میں یا بچے کے بولنے میں, تو یہ جانتے ہیں ہم ENT اسپیشلسٹ سے. جی ڈاکٹر صاحب. جی,
ہاں دیکھیے اس میں ایک چیز تو یہ ہے کہ جب یہ ڈاکٹر اشرف پیشنٹ کو ایویلویٹ کرتے ہیں, سرجری کے لیے پلان کرتے ہیں اور ہمیں انوالو کرتے ہیں, تو ہم ایک تو سرجری سے پہلے کچھ اسیسمنٹ کرتے ہیں ان کی, جس میں ہم ان کا آف کورس نوز. تو آپ بچے کی مدر فادر سے بھی اس سلسلے میں کچھ بات کرتے ہیں؟ جی جی جی, ظاہر بات ہے, وہ تو ایک پارٹ ہے ہماری ٹریٹمنٹ کا کہ پیشنٹ کے, بچہ تو چھوٹا ہے اس کے اندر, اگر ایڈلٹ ہے تو پھر ایڈلٹ سے بات کرتے ہیں, اگر ایڈلٹ نہیں ہے تو ظاہر بات ہے اس کے پیرنٹ کے ساتھ کاؤنسلنگ کرتے ہیں, جس میں بہت ساری کاؤنسلنگ تو پلاسٹک سرجن کرتا ہے, لیکن ہم اپنے ایریا کے متعلق ان سے کاؤنسلنگ کرتے ہیں. اچھا, اس کے اندر ہم ان کا نوز تھروٹ ایگزامن کرتے ہیں اور ایئر ایگزامینیشن کرتے ہیں. صحیح. اور یہ ایگزامینیشن میں خاص طور پر ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ان کے جو کان کا پردہ ہے وہ اپنی نارمل پوزیشن میں ہے یا اندر دبا ہوا ہے یا اس کے پیچھے فلوئڈ ہے, کیا اسٹیٹس ہے اس کا. کچھ اور ٹیسٹ ہوتے ہیں جس کے اندر ہم ان کی ناک کے اندر ایک اینڈوسکوپ ڈال کے جو ناک کا پچھلا حصہ ہے وہ دیکھتے ہیں کہ وہ صحیح طرح سے کام کر رہا ہے نہیں کر رہا ہے, اور ان کی ہیئرنگ اسیسمنٹ ہوتی ہے, سنائی کا ٹیسٹ ہوتا ہے, دو طرح کے ٹیسٹ ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں. جیسے آپ نے کہا ہیئرنگ ٹیسٹ ہوتا ہے, وہ تو چھوٹا سا بچہ ہے, تو اس کے لیے آپ کیا پروسیجر کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ اس کے اندر جو ہیئرنگ ٹیسٹ ہیں وہ دو طرح کے ہیں, ایک سبجیکٹو ٹیسٹ ہے, ایک آبجیکٹو ٹیسٹ ہے. اچھا. سبجیکٹو ٹیسٹ تو ہم نہیں کر سکتے ہیں جن کے اندر ہمیں پیشنٹ کے رسپانس کی ضرورت ہوتی ہے, لیکن آبجیکٹو ٹیسٹ کرتے ہیں جس کے اندر پیشنٹ کے رسپانس کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. ایک چھوٹا سی ڈیوائس ہوتی ہے, اس کی ایک پروب ہوتی ہے, وہ کان کے اندر ہم انسرٹ کرتے ہیں اور ہمیں ایک گراف مل جاتا ہے, جس طرح سے ای سی جی کا گراف ہوتا ہے اس طرح سے ایک گراف مل جاتا ہے, اور اس سے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ ان کا جو مڈل ایئر جو میں نے ابھی بتایا آپ کو تھوڑی دیر پہلے, اس کا اسٹیٹس کیا ہے اور ان کے کان کے پردے کا اسٹیٹس کیا ہے. صحیح. اور پھر اس کے اکارڈنگلی ہم سرجیکل ٹریٹمنٹ ہے یا میڈیکل ٹریٹمنٹ ہے وہ کرتے ہیں, یا تو ان کی سرجری کے ساتھ کرتے ہیں یا اس کے بعد کرتے ہیں. اچھا, جیسے آپ نے ایک پیشنٹ کی سرجری ہو گئی, اور تو آپ کتنے وزٹ بعد اس بچے کو چیک کرتے ہیں کہ ابھی اس کے یہ حلق کا یا کان کا یا ناک کا کوئی ایشو تو نہیں ہو رہا ہے اس سرجری کی وجہ سے؟ یہ بہت کچھ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کو کتنی پرابلم ہے اور ہم نے اس کا کیا مینجمنٹ کری ہے. اگر ہم اس کو صرف آبزرو کر رہے ہیں کان کے لیے تو ہم جلدی جلدی بلاتے رہیں گے. اگر ہم نے اس کے کان کے پردے کو آپریشن کیا ہے, جیسے بھی ڈاکٹر اشرف نے بتایا, ایک بہت کامن پروسیجر یہ ہوتا ہے کہ کان کا پردہ یا تو اندر دبا ہوا ہوتا ہے یا اس کے پیچھے فلوئڈ ہوتا ہے, تو اس کو ہم ڈرین کر کے ایک چھوٹی سی ٹیوب ہوتی ہے وہ ڈال دیتے ہیں. صحیح. تو پھر ہم پیشنٹ کو فالو اپ میں ایک دو دفعہ وزٹ کے لیے بلاتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے. ڈاکٹر محمد اشفاق یونس آرتھوڈونٹسٹ ناظرین ہمارے ساتھ ہیں. آرتھوڈونٹسٹ کا جو کام ہے نا وہ ہماری مسکراہٹ سے متعلق بھی ہے, مطلب اس بچے کی مسکراہٹ, کیونکہ اگر اس کے دانت صحیح سے نکلیں گے, بونز صحیح سے رہیں گی, تو وہ بچہ صحیح سے مسکرا سکتا ہے. اس بارے میں ڈاکٹر صاحب سے جانتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک بات یہ مجھے بتائیں, جب آپ کے پاس ایک بچہ آیا جس کا ہونٹ کٹا ہوا ہے, تالو کٹا ہوا ہے, آپ اس سے پہلے بھی اس کے پوری دانتوں اور جبڑوں کا, مطلب دانتوں سے مراد اس کے جو بونز کا معائنہ کرتے ہیں کہ یہ صحیح ہے یا نہیں, اور جب سرجری ہو جاتی ہے اس کے بعد بھی آپ کنٹینیو معائنے پہ رکھتے ہوں گے بچے کو, تو اس بارے میں ذرا مجھے بتائیں کہ یہ کس طریقے سے پروسیجر ہوتا ہے پورا؟ اچھا, یوزلی ہوتا ہے جیسے آپ نے دانتوں کی بات کی, تو جب کٹے ہوئے ہونٹ تالو کا بچہ ہوتا ہے تو اس کے عموماً کچھ دانت بھی مسنگ ہوتے ہیں. میں نے جیسے آپ کو پہلے بتایا کہ اس کا جبڑا بھی تھوڑا سا سکڑا ہوا ہوتا ہے اوپر والا, اور اس کے کچھ دانت بھی مسنگ ہوتے ہیں, یعنی وہ موجود نہیں ہوتے قدرتی طور پہ, یا اگر موجود بھی ہیں تو وہ نکلتے نہیں ہیں, اندر پھنسے ہوئے ہوتے ہیں ہڈی میں. اس میں ہمارا رول بہت امپورٹنٹ ہو جاتا ہے. جب ہم سرجری پہ بھیجتے ہیں اس سے پہلے ہم ان دانتوں کو جو کہ اندر پھنسے ہوئے ان کو لانے کی کوشش کریں, جبڑے کو جگہ بنائیں. جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا کہ ہم اس کو نارمل سائز میں لانے کی کوشش کرتے ہیں, اس کو کھولتے ہیں تھوڑا سا, ٹھیک ہے. تو جب اس کو کھولتے ہیں تو جو اوپر دانت پھنسا ہے اس کو آنے کی جگہ ملتی ہے, اور وہ مدد کرتا ہے پیشنٹ کی نارمل مسکراہٹ لانے میں. کیونکہ اگر دانت اس کا کچھ موجود نہیں ہے, جو کہ سامنے کی طرف ہی کٹا ہوا ہوتا ہے تعلق, تو سامنے کے دانت موجود نہ ہونا کسی میں بھی وہ ظاہر سی بات ہے اس کی مسکراہٹ کو افیکٹ کرتا ہے. تو بین آرتھوڈونٹسٹ ہمارا یہ رول ہوتا ہے کہ کوئی دانت اگر موجود نہیں ہے تو اس کے لیے جگہ بنائی جائے اور اس کو آرٹیفیشل دانت دیا جائے, یا پیچھے والے دانتوں کو آگے لا کے اس جگہ کو بند کیا جائے. اس میں اچھا ڈاکٹر صاحب, جیسے ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ 3 مہینے سے سرجری کا ٹائم دیتے ہیں بچوں کے لیے, تو کیونکہ دانت نکلنے کا ایک نارمل جو بچوں میں ٹائم ہے وہ 4 مہینے 5 مہینے 6 مہینے میں ہر ہیلتھ کے حساب سے بچے دانت نکالتے ہیں, تو اس سے پہلے سے آپ یہ سب چیزیں مینیج کر لیتے ہیں کہ یہ بچوں کو مطلب دانت کتنے ہیں اور کس طریقے سے نکلیں گے, تو یہ کس طریقے سے ہوتا ہے؟ اچھا دیکھیں, میں نے جیسے کہ آپ کو بتایا پہلے بھی کہ آرتھوڈونٹسٹ کا رول ملٹیپل فیزز میں آتا ہے. جیسے ایک نیا بچہ پیدا ہوا اس وقت ہمیں اس کا صرف ناک اور ہونٹ کو قریب کرنا ہے تاکہ سرجن کو آسانی ہو اس کو بنانے میں. صحیح. اس کے بعد ہمارا رول
खत्म हो गया। दोबारा जब बच्चा हमारे हाँ, पास आएगा, दोबारा विजिट वो कब जी, करता है? अब वो करेगा 7 से 8 साल की उम्र में। अच्छा। जब उसकी मसूड़े की हड्डी डलनी है। अच्छा। जब 7-8 साल में बच्चा आता है तो उसके उस वक्त सामने के पक्के दांत जो आने होते हैं वो आ चुके होते हैं, और जो नहीं होते वो अंदर फंसे हुए हैं या वो मौजूद ही नहीं है। उस वक्त तक हमें ये बात पता लग जाती है, एक्सरे के मौजूद OPG हम करते हैं, उससे हमें पता लग जाता है कि कौन सा दांत मौजूद है, कौन सा दांत नहीं है। ठीक। उस वक्त हम ये फैसला करते हैं कि किस दांत को हम ला सकते हैं, उसको हम सर्जरी से पहले ले आएं, और कुछ दांतों को हम सर्जरी के बाद लाने का प्लान करते हैं, जो कि फिर हम सर्जन के पास भेज देते हैं ताकि वो हड्डी डाल दें, और फिर उसी हड्डी में हम दांत को लेकर कर आएं। दे। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे आपने ये बोला कि अभी जो हम बच्चों को शुरू से ट्रीट कर रहे होता है, कुछ भी पेरेंट शायद ऐसे भी होते होंगे जो बच्चे को अपना सिर्फ सर्जरी कराई और चलेगा, दोबारा विजिट ही नहीं करा। जब उन्हें फील हुआ कि हमारे बच्चे के तो दांत ही नहीं निकल रहे हैं या ये बोल रहा है तो इसको वो अंदाज नहीं है बोलने का या खाने में मसला है, तो किस उम्र में ये दोबारा किया जा सकता है कि बोन्स सॉफ्ट होती हैं या नहीं, या फिर ये हो ही नहीं सकता? अच्छा सवाल किया आपने। ये अमूमन हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा होता है कि लोगों को अवेयरनेस नहीं होती, जब तक उनको कोई बताए ना या उनको खुद फील ना हो। बच्चा उस वक्त तक 15, 16, 17 साल का हो चुका होता है, खुद लड़कियाँ, तो फिर वो वरी होते हैं कि जी हमारी लड़की का दांत नहीं आ रहा है या लड़के का दांत नहीं आ रहा, और फिर वो हमारे पास आते हैं। ये चीज़ ऐसी है जो कि दांत अगर फंसा हुआ है तो वो बाद में भी आ सकता है, इसमें कोई मसला नहीं होता। हाँ, कुछ दांत हड्डी को खोलने की एक उम्र होती है जो कि 15-16 साल तक हम इजीली खोल सकते हैं, और उसके बाद खोलना मुश्किल होता है विदाउट सर्जरी। फिर खोलने के लिए भी उसको सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्लेफ्ट पेशेंट्स में या कटे हुए तालू वाले पेशेंट में कि कोई भी पेशेंट हमें सही वक्त पे विजिट करे ताकि हम उसको सही वक्त पे इंटरवीन कर सकें। अगर सही वक्त पे ट्रीटमेंट कर देंगे तो हम बड़े ट्रीटमेंट से बच सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको एक एग्जांपल दी कि एक चीज़, अगर बच्चा ग्रोइंग एज में जब कद काट बढ़ रहा है और उस वक्त हड्डी को हम ग्रो करवा सकते हैं, उसको खोल सकते हैं थोड़ा सा, अगर उस एज में हमारे पास आ जाता है तो हम सिंपल एक अप्लायंस से प्लेट लगा के उसको खोल देते हैं। अगर उस एज के गुजरने के बाद आएगा तो हमें उसको खोलने के लिए मजीद फिर सर्जरी करनी पड़ेगी, एडिशनल सर्जरी करनी पड़ेगी। सही। वैसे डॉक्टर अशरफ गनात्रा की तरफ चलते हैं। नाज़रीन, डॉक्टर साहब एक बात ये पूछना चाह रही थी कि जो आपके क्लेफ्ट पाकिस्तान के मेंबर्स हैं, जो वो सारे आपने डॉक्टर्स ही हैं आपके या नॉन डॉक्टर्स भी आपके साथ हैं उसमें? नहीं, ये जो स्पीच थेरेपिस्ट होते हैं ये ज़रूरी नहीं है कि डॉक्टर्स हों, साइकोलॉजिस्ट भी ज़रूरी नहीं है कि डॉक्टर्स हों। अच्छा। तो ये दोनों अभी हमारे पास जो हैं, स्पीच लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट, शी इज़ नॉट अ डॉक्टर। अच्छा। उन्होंने कराची यूनिवर्सिटी से किया हुआ है, और सेम साइकोलॉजिस्ट भी डॉक्टर नहीं है, लेकिन ENT वाले डेफिनेटली डॉक्टर्स होते हैं, ऑर्थोडोंटिस्ट वाले डेंटल सर्जन होते हैं, और ज़्यादातर इसी फील्ड के होते हैं, BDS करने के बाद इसमें करते हैं। और इसके अलावा जो हमारा टेक्निकल स्टाफ होता है, जो टेक्नीशियंस वगैरह, वो डॉक्टर नहीं होते, लेकिन जूनियर डॉक्टर्स होते हैं, ट्रेनीज डॉक्टर्स होते हैं, एनेस्थेटिस्ट डॉक्टर्स होते हैं। तो यूँ समझ लें कि मिक्सचर होता है इनका। सोशल वर्कर भी होते हैं। सोशल वर्कर भी हमारे साथ होते हैं। अच्छा। बड़े इम्पोर्टेंट मेंबर्स हैं सोशल वर्कर, क्योंकि वो माशरे में जाके उनके साथ इंटरेक्ट करते हैं और उनको देखते हैं कि किस मकाम पे हैं, क्या है। सपोज एक छोटा बच्चा है, अगर वो स्कूल जा रहा है तो उसको क्या मसले मसाइल हो रहे हैं, कोई उसको मजाक उड़ा रहा है, नहीं उड़ा रहा है, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा। कोई बड़ा है तो वो कॉलेज में गया, नहीं गया। कोई इससे भी ज़्यादा बड़ा है तो उसको जॉब मिला, नहीं मिला। ये सोशल वर्कर असेस करते हैं कि भाई ये जो क्लेफ्ट का पेशेंट था, अब ये 20 साल का हो गया है, ये माशरे में अब क्या कर रहा है, कहीं इसको जॉब मिला है, जॉब मिला है तो क्या उसको वाकई उसकी जितनी उसकी क्वालिफिकेशन उस हिसाब से मिला है या नहीं मिला है। जो भी है उसको हम असेस करते हैं। उसके कुछ मसले मसाइल होते हैं साइकोलॉजिकली, दूसरे मसले मसाइल दांतों के, तो उस हिसाब से उसको उस जगह रेफ़र किया जाता है। अगर उसका ENT का कोई मसला है तो डॉक्टर औसाफ की तरफ जाएगा, दांतों का मसला है तो अशफाक की तरफ जाएगा। इस तरीके से, यानी कि आपके जो पेशेंट है वो आप उसको फिजिकल फिटनेस के साथ साथ उसकी मेंटल हेल्थ का भी ख्याल रखते हैं कि वो एक अच्छा शहरी बन रहा है या नहीं। नाज़रीन किराम, ये बहुत कीमती बातें हमारी डॉक्टर्स के साथ जारी हैं। हमारे और आपके दरमियान एक छोटा सा ब्रेक है, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हम आपके साथ मौजूद हैं प्रोग्राम मुस्कुराहट में, और डॉक्टर्स की टीम हमारे साथ मौजूद है, डॉक्टर अशरफ गनात्रा की टीम, जो बहुत ज़्यादा अच्छे अंदाज में बहुत तफसील से अपने लोगों को आगाही दे रहे हैं। नाज़रीन किराम, बात क्या होती है जब किसी घर में, किसी मोहल्ले में या कहीं भी रिश्तेदारों में, दोस्त अहबाबों में ऐसा कोई बच्चा पैदा होता है तो तकरीबन सबको ये बात पता ही चल जाती है कि फलां बच्चे के साथ ये मसला है। पैदाइशी तौर पर या हादसाती तौर पर कोई नकाइस आ जाते हैं तो उनको सही किया जा सकता है। तो जो लोग हमारे प्रोग्राम देख रहे हैं और उनकी नज़र में कोई ऐसे बच्चे हैं तो वो डॉक्टर अशरफ गनात्रा से अल मुस्तफ़ा वेलफेयर सोसाइटी में जाके मिल सकते हैं, उनके टाइम ले सकते हैं, क्योंकि हमारे डॉक्टर साहब के नंबर्स जो है स्क्रीन
اسکرین پہ ڈسپلے ہو رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ ان کو کال بھی کر سکتے ہیں اور اپنے بچے کا معائنہ کرا سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کی طرف چلتے ہیں اور جانتے ہیں ان سے مزید ان کی سرجریز کے بارے میں. ڈاکٹر صاحب میں جو ابھی کنٹینیو آپ سے بات کر رہی ہوں ہونٹ کٹے تالو کٹے بچوں کی, اور جو چونکہ جب آپ تالو کٹے بھی سرجریز کر لیتے ہیں وہ سیٹ ہو جاتا ہے, اس کے علاوہ جیسے یہ ناک قریب ہے, بعض لوگوں کی آواز میں بھی فرق پڑتا ہے یا ناک کی پوزیشن کچھ ایسی ہوتی ہے جس کے لیے آپ کو کاسمیٹک سرجری کرنی پڑتی ہے؟ جی, دونوں مسئلوں مسائل ہو سکتے ہیں جو ابھی آپ نے ذکر کیا. ایک تو آواز میں پرابلم ہو سکتا ہے, دوسرا ناک میں بھی پرابلم ہو سکتا ہے. اچھا, پہلے ہم ذرا آواز کو دیکھ لیں. آواز میں کیا ہوتا ہے کہ زیادہ تر جب ان کو تالو کی سرجری کے بعد ان کی اسپیچ تھراپی کراتے ہیں, لیکن بعض پیشنٹ ایسے ہوتے ہیں 5 سے 10% 100 میں سے جن کی سرجری اور اسپیچ تھراپی ہونے کے باوجود بھی آواز بہتر نہیں ہوتی. تو آواز کو ٹوٹل نارمل کرنا تو ہمارے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے, لیکن آواز کو بہتر کر سکتے ہیں. آواز کی بہتری کے لیے جو ہم سرجری کرتے ہیں اس کو فیرنگو پلاسٹی کہتے ہیں. صحیح. فیرنگو پلاسٹی سے کیا ہوتا ہے کہ ہم جو حلق کا پچھلا حصہ ہے جس کو ہم فیرنگس کہتے ہیں, وہاں سے ہم گوشت کا ایک ٹکڑا اٹھاتے ہیں اور اس کو تالو کے ساتھ لگاتے ہیں. اچھا, اس کو لگانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو ایئر لیک ہو رہا ہے, جو ہوا لیک ہو رہی ہے اور ناک سے جو ہوا نکل رہی ہے, وہ ہوا کا جو نکلنا کا عمل تھوڑا سا کم ہو جائے اور آواز میں جو نیزل ایلیمنٹ ہوتا ہے چینج آ رہی ہوتا ہے, ایسا لگتا ہے بچے ناک سے بول رہے ہیں, وہ بہتر ہو جائے. صحیح. لیکن فیرنگو پلاسٹی کے بعد بھی اسپیچ تھراپی کی ضرورت برقرار رہتی ہے. لیکن فیرنگو پلاسٹی سے کافی حد تک جو بڑے بچے ہیں یا بڑے جو ایڈلٹ ہو چکے 17-18 سال کے, ان کی آواز کافی حد تک بہتر ہو جاتی ہے. اور ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم اس کو ورڈ یوز کرتے ہیں انٹیلیجنٹ اسپیچ ہو جاتی ہے. اچھا, انٹیلیجنٹ اسپیچ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سامنے والا جب سنے تو اس کو سمجھ میں آ جائے, بس اتنا ہو جائے, کیونکہ وہ ایسا نہ ہو کہ وہ دو بار پوچھے کہ آپ نے کیا بولا, آپ نے کیا بولا. اچھا, ورڈز کچھ مکس ہو رہے ہوتے ہیں, مکس ہو رہے ہوتے ہیں اور ناک سے آواز نکل رہی ہوتی ہے, تو وہ سامنے والے کی سمجھ میں نہیں آتا. دوسرا آپ نے پوچھا کہ جو ناک کی کاسمیٹک سرجری, ڈیفینیٹلی کیونکہ جو ہونٹ اور ناک دونوں افیکٹڈ ہوتے ہیں, اور ہم لوگ جب ہونٹ کی سرجری کرتے ہیں 3 ماہ کے بعد کبھی بھی, تو ہم ناک کو بھی ضرور چھیڑتے ہیں. اچھا, اس کو ہم کہتے ہیں پرائمری رائنوپلاسٹی. اس ٹائم پہ جب ناک کی سرجری ہونٹ کے ساتھ کی جاتی ہے وہ پرائمری رائنوپلاسٹی کہلاتی ہے. صحیح. اور اس میں کافی حد تک ناک بہتر ہو جاتی ہے. لیکن جیسے جیسے بچہ بڑا ہوتا ہے تو اس میں ناک میں تبدیلیاں آنا شروع ہوتی ہیں. بعض دفعہ وہ تبدیلیاں بہتری کی طرف لے جاتی ہیں اور بعض دفعہ وہ تبدیلیاں تھوڑی سی خراب ناک کو کر رہی ہوتی ہیں. بعض دفعہ اگر وہ ہم اس کو ویٹ کرتے ہیں جب تک میچوریشن نہیں ہو جائے. میچوریشن 17-18 سال میں ہو جاتی ہے, لڑکیوں میں 17, لڑکوں میں 18 سال اسکیلیٹل میچوریشن ہو جاتی ہے. اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ ہڈیاں گرو نہیں کریں گی, تو پھر ہم اسیس کرتے ہیں اس کی ناک کو 17-18 سال کی عمر میں, اور اگر ان کو ضرورت ہوتی ہے ان کی خواہشات کو بھی مد نظر رکھا جاتا ہے, اور پھر ہم واپس رائنوپلاسٹی کرتے ہیں. اس کو ہم سیکنڈری رائنوپلاسٹی کہتے ہیں. سیکنڈری رائنوپلاسٹی جو 17-18 سال کی عمر میں کی جاتی ہے, اس رائنوپلاسٹی میں ہم ناک کی شکل کو کافی حد تک اس کے خواہشات کے حساب سے بہتر کر دیتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ تو چلے ہم پیشنٹ کی بات کر رہے ہیں, کیا آپ کے پاس ایسے پیشنٹ بھی آتے ہیں جو بالکل پرفیکٹ ہوں؟ پیشنٹس کے بعد ایسے لوگ آتے ہیں جو بالکل پرفیکٹ ہیں, نہ ان کو کوئی ایشو ہے, مطلب بڑی عمر کے, کہ وہ لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں یہ فیل ہوتا ہے کہ وہ ناک سے بات کر رہے ہیں, ان کی جیسے کہتے ہیں ناک سے بولنے کی آواز, لوگ عموماً یہ ورڈ یوز کرتے ہیں, یار آپ بولتے تو لگتا ہے جیسے آپ ناک سے بول رہے ہیں. تو اس کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ اس کی وجہ ایک کٹا ہوا تالو کی ایک قسم ہے جس کو ہم کہتے ہیں سب میوکس کلیفٹ پیلٹ. اچھا, سب میوکس کلیفٹ پیلٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بظاہر منہ کھول کے دیکھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ تالو نارمل ہے, لیکن جب جو اس کے اندر جو مسل ہوتا ہے, جو تالو کے اندر جو مسل فائبرز ہوتے ہیں وہ آپس میں کراس نہیں کرتے اور سافٹ پیلٹ موو نہیں کرتا. اچھا, تو اس میں زیادہ تر یہ اگر ارلی آئیڈینٹیفائی ہو جاتا ہے اور ہم سرجری کر کے اس کے مسلس کو الائن کر دیتے ہیں اور بعد میں اسپیچ تھراپی کراتے ہیں تو کافی حد تک نارمل ہو جاتا ہے. لیکن جب یہ بڑے بھی ہوتے ہیں تو ان کی واپس سرجری کی جا سکتی ہے. اس میں ہم مسل کو بھی الائن کر کے اور ساتھ میں ابھی جو میں نے بتایا فیرنگو پلاسٹی کر کے بھی ہم آواز کو کافی حد تک بہتر کر سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, جب آپ کے پاس پیشنٹ آیا, آپ نے اس کو ٹریٹ کروا دیا جو سرجری کے ساتھ, کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جب وہ اس کے مدر فادر بچے کے پھر لاتے ہیں کہ یہ پہلے صحیح بول رہا ہوتا تھا اب یہ صحیح نہیں بول رہا ہے, کیا کچھ سرجیکل ایشوز میں ایسا ہوتا ہے؟ ہاں, یہ جو بولنے والا ایشو ہے اس کا بہت زیادہ تعلق سنائی سے ہے. اچھا, سنائی سے, جی سنائی سے, سماعت بچے کی, سماعت کا. اور بہت سے بچے ایسے ہوتے ہیں جن کو بظاہر کان کے اندر
इन्फेक्शन नहीं होता है, लेकिन उनकी समाअत कम होती है। अच्छा ये भी होता है कि समाअत उनकी बेहतर हो गई, स्पीच अच्छी हो गई, लेकिन जब दोबारा समाअत खराब हुई तो फिर उनकी स्पीच खराब हो गई। एक वजह तो ये होती है। दूसरी वजह ये होती है कि उन्होंने अगर प्रॉपर स्पीच थेरेपी नहीं कराई है या उसको फॉलो नहीं किया है ट्रीटमेंट को, तो उसकी वजह से उनकी स्पीच खराब हो सकती है। तो इसके अंदर हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये होती है कि हम उनका ईयर चेक करते हैं, फिर उनकी हियरिंग असेसमेंट करते हैं, क्योंकि हमारी हियरिंग का डायरेक्ट ताल्लुक, स्पीच का ताल्लुक डायरेक्ट हियरिंग से है। तो अगर उनकी हियरिंग खराब है, उसके अंदर किस तरह की ट्रीटमेंट देनी पड़ती है, सर्जिकल ट्रीटमेंट देनी है, या अगर उनको किसी वजह से कभी कभी कम होता है इस तरह से, लेकिन ऐसा होता है कि लॉन्ग टर्म अगर इन्फेक्शन हो मिडिल ईयर के अंदर तो उससे सुनाई की नस भी कमजोर हो जाती है। अच्छा, तो वो भी असेस करना पड़ता है कि उनकी सुनाई की नस तो कमजोर नहीं हो गई है और उसको इम्प्रूव किया जाए स्पीच थेरेपिस्ट की अगर दोबारा इंटरवेंशन की जरूरत है। अच्छा डॉक्टर साहब, ऐसा भी होता है ना, जैसे छोटा बच्चा है, माँ कहती है कि मैं कुछ चीज इसके कान के पास जोर से भी बजाऊं या करूं तो ये रिस्पांस नहीं करता, ये तो वो क्या सिलसिला ये बड़ा इंपॉर्टेंट एक साइन है। अच्छा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट साइन है। ये डेफिनेटली उन बच्चों में जो खुद से बता नहीं सकते कि उनको सुनाई दे रहा है या नहीं दे रहा, ये माँ बाप की एक तरह से जिम्मेदारी है या माँ बाप की इंटेलिजेंस है कि वो ये चीज़ पिक करें। कुदरती तौर पर बच्चा जो है वो पैदाइश के फौरन बाद सुनना शुरू हो जाता है, इवन पैदा होने से पहले वो सुनना होता है और पैदा होने के बाद सुनना शुरू हो जाता है, और सबसे ज़्यादा जिस चीज़ से वो मानूस होता है वो अपनी माँ की आवाज़ होती है। अच्छा, तो एक तो जब उसको माँ आवाज़ देती है, चाहे वो बहुत छोटा हो, वो ज़रूर कोई ना कोई रिस्पॉन्स करता है। फिर अगर कमरे में कोई शोर हुआ, कोई चीज़ गिरी, कोई दबा दबन हुआ, तो एक उनके अंदर एक रिस्पॉन्स देते हैं फौरन से अपने पेरेंट्स। अगर ये इंटेलिजेंट माँ बाप हों, समझदार हों, तो वो फौरन पिक कर लेते हैं कि ये बच्चा 6 महीने का है और ये इस चीज़ को रिस्पॉन्स नहीं कर रहा, और फिर वो ENT वाले ENT सर्जन से कंसल्ट करते हैं। हमारे पास फॉर्चुनेटली ऐसे टेस्ट हैं जो हम कर सकते हैं। अच्छा। जिनसे हमें 2 महीने 3 महीने बच्चे की समाअत का अंदाजा हो जाता है एज पे हम हियरिंग असेस कर सकते हैं, और जितना बेहतर हियरिंग असेसमेंट हो जाएगी, जितना बेहतर इंटरवेंशन होगी, ट्रीटमेंट होगी, उतने अच्छे रिजल्ट होंगे उसके अंदर। ऑर्थोडोंटिस्ट डॉक्टर अशफाक की तरफ चलते हैं, उनसे बात पूछती हूँ। एक मेरे जहन में ये सवाल आया कि जब आप बच्चों की सर्जरी के जो केसेस होते हैं, इनको तो कर रहे हैं कि उनके होंठ कटे में तालू कटे, क्या इसके अलावा भी बच्चे आपके पास आते हैं जिनका कोई होंठ का या तालू का इशू नहीं होता, कि पेरेंट्स लाएं कि हमें लगता है ये सही से खाना जैसे चबाता नहीं है छोटा बच्चा, या ये सही से इसको बोलने में प्रॉब्लम हो रही है, इसके बोलने के अंदाज में हमें लगता है कि जॉज में कोई इशू, ऐसे भी केसेस आते हैं? जी बिल्कुल ऐसा आता है, और बीइंग ऑर्थोडोंटिस्ट हमारे पास ये केसेस आते हैं कि बहुत सारे लोगों में दांत का भी बहुत रोल होता है बोलने में। कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जिसमें हमारी ज़बान हमारे होंठ पे या दांत पे लगती है। अगर दांत की पोजीशन आगे पीछे हो या नॉर्मल पोजीशन पे ना हो तो स्पीच भी बहुत सारे वर्ड्स हमारे अफेक्ट होते हैं, और पेशेंट्स आते हैं जिसमें फिर ऑर्थोडोंटिस्ट का रोल आ जाता है कि वो दांतों को उस पोजीशन पे ले आएँ जिस पे कि नॉर्मल वर्ड्स अदा कर सकता है पेशेंट। तो ये बहुत सारे केसेस आते हैं बच्चों में, खासकर जब 6 साल का बच्चा हो जाता है और पक्के दांत आना शुरू हो जाते हैं उसके, तो उस वक्त हम बच्चों यही कहते हैं अमूमन लोगों को जो भी हमें सुन रहे हैं कि बच्चों को 6 से 7 साल, 9 साल और 11 साल में ज़रूर ऑर्थोडोंटिस्ट को विजिट कराएं, क्योंकि वो ऐसी एज होती है जब बच्चे का कद काट बढ़ रहा होता है। उस वक्त हम बहुत सारे ऐसे काम कर सकते हैं जिसमें हम लॉन्ग टर्म किसी मसले से बच सकते हैं। तो जैसे हम पहले बात कर रहे थे कि वक्त पे कोई चीज़ इंटरवेन कर दें तो हम बड़े मसले से बच सकते हैं। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे अभी छोटे बच्चा है, दांत निकलेंगे अमूमन, फिर वो टूटेंगे, फिर दोबारा निकलते हैं, ये एक प्रोसीजर जो कुदरत का है, तो वो बोन्स हमारी जो है कितने सालों में बच्चे की स्ट्रांग होना शुरू हो जाती हैं कि मजीद इसकी जैसे बोन्स की ग्राफ्टिंग नहीं की जा सकती है, हर एज में की जा सकती है? अच्छा, ग्राफ्टिंग बेसिकली क्या चीज़ है हमें इसको समझने की जरूरत है। ग्राफ्टिंग एक डिफेक्ट है जो कि कुदरती तौर पे, जैसे हम बात कर रहे हैं आज कटे हुए होंठ और तालू की, तो कटे हुए होंठ और तालू का मतलब है कि उस जगह पे बोन नहीं है तालू में, ठीक है। अब बोन डालनी है, बोन डालने की एक आइडियल एज है जैसे हमने आपको बताई 10 से 11 साल, ताकि जो दांत निकल रहा है वो उस हड्डी जो हमने डाली है उसमें से गुजरता हुआ आ जाए। अगर वहाँ हड्डी नहीं होगी तो वो दांत वहाँ से नहीं निकलेगा। अच्छा, ठीक है। इसको मजीद मद्देनजर रखते हुए अगर हमारे पास मरीज सही उम्र में आ जाता है तो हम उसको इस तरीके से हड्डी को बना देते हैं ताकि सर्जन अपना काम कर सके और वक्त पे हड्डी डाल दे ताकि जो दांत भी सेट हो आ जाए। अगर वो उस एज में नहीं आता तो फिर जाहिर सी बात है वो दांत डिले हो जाता है, हड्डी तो बाद में भी डल जाएगी लेकिन वो दांत की जो उम्र थी इरप्ट होने की या निकलने की वो अफेक्ट होती है। ठीक है।
नाज़रीन किराम, जी डॉक्टर साहब आप कुछ कहना चाह मैं रहे थोड़ा सा अशफाक की बात में इजाफा करता हूँ हैं? जी जी कि वालिदैन को ये समझना चाहिए कि दांत दो तरह के होते हैं, एक दूध के दांत होते हैं और एक परमानेंट दांत होते हैं। जी जी बिल्कुल। तो जो दूध के दांत होते हैं वो 6 साल की उम्र तक या पूरी जिंदगी 18 साल तक चलते रहते हैं दूध के दांत, लेकिन पहला जो परमानेंट टीथ आता है वो 6 साल की उम्र में आता है, सामने सही, का। सामने की तरफ। 6 साल की उम्र के बाद से लेकर 18 साल की उम्र तक परमानेंट टीथ आ रहे होते हैं और दूध के दांत गिर रहे होते हैं। इस पीरियड को मिक्स डेंटिशन पीरियड कहा जाता है, जिसमें दूध के दांत भी होते हैं और परमानेंट दांत भी होते हैं। और जो मसूड़ा जब कटा हुआ होता है होंठ के साथ और तालू कटा हुआ होता है, बाद बच्चे पैदा होते हैं जिनके सिर्फ होंठ कटा हुआ होता है, अच्छा आज पैदा होते हैं जिनके सिर्फ तालू कटा हुआ होता है। अच्छा। और तीसरी वैरायटी है जिसमें होंठ, मसूड़ा और तालू तीनों कटे हुए हैं। ओहो। तो ये जो वैरायटी है इसमें हमें बोन ग्राफ्ट, क्योंकि मसूड़ा कटा हुआ है और मसूड़ा जो बना हुआ हड्डी का बना हुआ है तो उसमें हड्डी ही जाएगी, सही। ठीक है ना। तो हम लोग जब, और हड्डी उस वक्त जाती है जैसे डॉक्टर अशफाक ने बताया कि जब जब वो कनाइन टूथ एक जो होता है उसका निकलने का टाइम होता है, उससे पहले हड्डी डाली जाती है ताकि वो जो दांत है वो हड्डी से गुजर के आए, सही। ठीक है ना। तो हड्डी डालने का जो टाइम है वो 8 से 11 साल का है, और इस दौरान इससे पहले ताकि और एक्सरे दे के बता दिया जाता है कि दांत कब निकलने वाला है अंदाजन। जी जी तो ये समझना जरूरी है, वालिदैन परेशान होते हैं कि शुरू के दांत अगर 6 साल तक दांत टेढ़े मेढ़े आ रहे हैं तो बहुत ज्यादा घबराना नहीं है। इसलिए नहीं घबराना कि ये सारे दांत दूध के दांत हैं। जी जी 6 साल की उम्र के बाद से थोड़ा घबराना चाहिए। सही। तो घबराना चाहिए कि ये जो दांत आ रहे हैं ये परमानेंट दांत हैं और ये जिंदगी भर फिर रहेंगे। तो उस दौरान में 6-7 साल की उम्र से उनको ऑर्थोडोंटिस्ट के पास जाना चाहिए, दांतों को चेकअप कराते रहना चाहिए और ये देखते रहना कि दांत सही अलाइनमेंट हो रही है या नहीं हो रही। ठीक है नाज़रीन किराम, हमारे प्रोग्राम का टाइम अपने अख्ताम को पहुंच चुका है। मैं अपने मेहमानों का शुक्रिया अदा करूंगी कि उन्होंने अपने कीमती वक्त में से हमारे लिए वक्त निकाला। डॉक्टर अशरफ गुनात आपका बहुत शुक्रिया, Thank you. डॉक्टर असाफ आपका बहुत Thank you. शुक्रिया और डॉक्टर अशफाक आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन किराम, प्रोग्राम मुस्कुराहट से अपनी मेज़बान डॉक्टर सादिया मोइन को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने चाहा ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।